अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आपका मेज़बान कैसर इमरान और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल द यूनिवर्स ऑफ नॉलेज एंड विज़डम, जिसमें आपको उर्दू अदब, तारीख़, साइंसी अलूम, मजहबी अलूम और सिविल टेक्नोलॉजी और सियासी तबसरों पर मुश्तमिल वीडियो देखने को मिलेंगी। तो आप लोगों से गुजारिश है कि मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और बेल आइकॉन को प्रेस करें और कमेंट्स में मुझे अच्छे मशवरों से नवाजें ताकि मैं अपने काम में आपको अच्छे से अच्छा काम दिखाऊं और आपके लिए अच्छी से अच्छी वीडियो बनाऊं जो मेरे लिए फ़ायदेमंद साबित हो। अगर आप मुझको फेसबुक पर देख रहे हैं तो मेरे फेसबुक में पेज का नाम है कारवाने करबला और सदाए इनकलाब। कारवाने करबला और सदाए इनकलाब में इंशाअल्लाह आपको देखने को बहुत अच्छी वीडियो मिलेंगी जो कि सियासी, दीनी, बेदारी शऊर और फ़िक्री इर्तिका पर मबनी वीडियो होंगी। तो आप लोगों से गुजारिश है कि मेरे फेसबुक पेज को फॉलो करें, लाइक करें और वीडियो को आगे शेयर करें ताकि आपको अच्छी से अच्छी वीडियो देखने को मिल सकें। आज की इस वीडियो में मैं आपको सैर कराने जा रहा हूँ पाकिस्तान के बहुत ही खूबसूरत सूबा पंजाब के ज़िला मंडी बहावलदीन, तहसील मलकवाल के गांव डफर की, जो कि बहुत ही खूबसूरत गांव है और बहुत ही खूबसूरत जगह है। गांव डफर मंडी बहावलदीन से 39 किलोमीटर मगरब की जानब और मलकवाल से 20 किलोमीटर जनूब की जानब और सालम इंटरचेंज से 27 किलोमीटर मशरक़ की जानब वाक़या है। इसके अलावा डफर से आसपास के गाँव के बारे में आपको बताएं तो डफर से 5.5 किलोमीटर मशरक़ की जानब गाँव रुकन वाक़या है, जबकि 1.7 किलोमीटर जनूब की जानब बस स्टॉप बार मूसा जो कि मंडी से सरगोदा रोड पर वाक़या है। और अगर शमाल की जानब आएँ तो डफर से 3.5 किलोमीटर के फासले पर गांव भल्लोवाल वाक़या है। इसके अलावा मगरब की जानब डफर के मगरब की जानब जो कि डफर के रकबे पर ही है और डफर के नाम से मशहूर है, एक पाकिस्तान का दूसरे नंबर पर सबसे बड़ा जंगल, खूबसूरत जंगल आबाद है जिसका रकबा 7,526 किलोमीटर है। अगर हम किलोमीटरों में लाएं तो वो है 16 किलोमीटर लंबा और 16 किलोमीटर चौड़ा, जिस पर इंशाअल्लाह तफसीली वीडियो बाद में बनाएंगे और उसके बारे में आपको बताएंगे और उसको दिखाएंगे आपको। लेकिन आज इस वीडियो में आपको बिलखुसूस गांव डफर की तारीख़ी पस मंज़र और सियासी और सकाफ़ती पस मंज़र के बारे में दिखाया और बताया जाएगा। मालूम तारीख़ के मुताबिक क़याम पाकिस्तान से पहले मुसलमान, सिख और हिंदू यहाँ इकट्ठे आबाद थे। पाकिस्तान के बनने के बाद 1947 में हिंदू और सिख यहाँ से इंडिया चले गए। जो मुसलमान थे वो यहीं पर आबाद हो गए और जो डफर के मुसलमान हैं वो यहाँ के कदीम बाशिंदे हैं और इधर से ही आबाद हैं। 2017 की मरदमशुमारी के मुताबिक डफर की कुल आबादी की तादाद 2300 नफूस पर मुश्तमिल है और 2000 से पहले यहाँ पर शरह ख़वानगी बहुत कम थी। लेकिन जैसे जैसे हालात में बेहतरी आई, लोगों में शऊर आया, लोगों ने अपने बच्चों को तालीम दिलवाई, तो जिसकी वजह से शरह ख़वानगी में नुमायाँ इजाफ़ा हुआ। तो लिहाजा अब डफर की जो शरह ख़वानगी है वो तकरीबन 40% है। डफर में जो कौमें आबाद हैं उसके बारे में अगर हम बात करें तो डफर में ज़्यादातर जट बिरादरी, जिनमें नुमायाँ कद्दर बिरादरी, गोंदल बिरादरी, बरियार बिरादरी, सियाल बिरादरी,
بھٹا برادری اور چپ برادری قابل ذکر برادری ہیں۔ اس کے علاوہ کا چند خاندان سادات کرام کے ہیں جو کہ سید برادری سے ہیں۔ اس کے علاوہ یہاں پر رامانی برادری یعنی کمہار برادری، موچی برادری، قاسبی برادری، حجام برادری، تیلی برادری، لوہار، ماچھی، قریشی اور مسلم شیخ کافی تعداد میں آباد ہیں۔ لوگوں کے پیشے کے بارے میں اگر ہم بات کریں تو زیادہ تر لوگوں کا پیشہ جو ہے وہ ہے زراعت اور کھیتی باڑی سے وابستہ ہیں۔ اس کے علاوہ چند لوگ جو ہیں وہ مال مویشی پالتے ہیں۔ کچھ لوگ جو ہیں وہ ملازمت پیشہ ہیں جن میں قابل ذکر انجینئر، وکیل، اساتذہ اور پولیس میں جو کچھ نوجوان ہیں وہ ملازم ہیں۔ اس کے علاوہ بہت سے نوجوان اپنے بہتر مستقبل کی تلاش میں بیرون ملک روزگار کی تلاش میں گئے ہوئے ہیں، جو کہ یورپ، سعودی عرب، مسقط، دبئی میں شامل ہیں، جو کہ اپنے گاؤں کی تعمیر و ترقی میں اپنا نمایاں کردار ادا کر رہے ہیں۔ سیاسی پہلو سے اگر ہم ڈفر کی سیاسی شخصیات میں اگر ہم دیکھا جائے تو بزرگ سیاستدان مار سردار خان سیال اور محمد نواز گوندل، محمد اقبال گوندل قابل ذکر نام ہے، جو کہ یونین کونسل چیئرمین منتخب ہو چکے ہیں، جنہوں نے اپنے اپنے دور میں ڈفر کی تعمیر و ترقی میں نمایاں کردار ادا کیا۔ اور ڈفر کو ایک خاص اس وجہ سے بھی اہمیت حاصل ہے کہ یہ یونین کونسل کا صدر مقام ہے۔ اور اگر ہم مذہبی حوالے سے دیکھیں تو یہاں کے مذہبی حوالے سے مشہور علماء کرام میں علامہ نور محمد سیالوی صاحب، علامہ محمد بشیر سیالوی صاحب، علامہ محمد امجد سیالوی صاحب اور علامہ محمد امجد سیالوی مرحوم اور قاضی مسعود رسول کا نام قابل ذکر ہے۔ اور اس کے علاوہ الحمدللہ ڈفر میں اہل اللہ اولیاء اللہ کا بھی فیض حاصل ہے، اور روحانی شخصیات میں قابل ذکر حضرت محمد عبد الجلیل عرف میاں وڈا صاحب رحمۃ اللہ علیہ۔ اس کے علاوہ پیر سید مبارک علی شاہ صاحب رحمۃ اللہ علیہ، سید سردار علی شاہ صاحب عرف بابا بیری والے رحمۃ اللہ علیہ، سید امداد علی شاہ کاظمی رحمۃ اللہ علیہ، اور میاں متلی خان اور ان کے صاحبزادے میاں محمد حسین رحمۃ اللہ علیہ شامل ہیں، جو کہ قابل ذکر دربار یہاں پر شامل ہیں۔ ڈفر میں زیادہ تر آبادی اہل سنت والجماعت کے مسلک سے وابستہ ہے، جبکہ چند خاندان اہل تشیع مسلک سے وابستہ ہیں۔ یہاں کے لوگ بہت محنتی، ایماندار، فادہ اور مہمان نواز ہیں، جو کہ سادگی سے زندگی گزر کرتے ہیں۔ خوراک کے حوالے سے، غذاؤں کے حوالے سے اگر ہم دیکھا جائے تو یہاں کے لوگ سردیوں میں ساگ بڑے شوق سے کھاتے ہیں۔ اس کے علاوہ سبزیاں، گوشت، دال، دیسی گھی، دودھ، دہی، دسی لسی اور خالص غذائیں وافر مقدار میں پائی جاتی ہیں۔ زرعی فاضلے سے اگر دیکھا جائے، فصلوں میں دیکھا جائے جو نمایاں یہاں پر کاشت کی جاتی ہیں، وہاں پہ گندم، چاول، جو، باجرہ، مکی، لہسن کاشت ہوتے ہیں۔ پھلوں میں امرود، جامن، شہتوت، آم اور مالٹے کاشت کیے جاتے ہیں۔ مالٹے کو کاشت کیا جاتا ہے۔ کھیلوں میں اگر ہم دیکھیں تو یہاں کے نوجوان کھیلوں میں بہت دلچسپی رکھتے ہیں۔ مشہور کھیل جو یہاں پر لوگ نوجوان کھیلتے ہیں ان میں کرکٹ، کبڈی، بیڈمنٹن، والی بال شوق سے کھیلتے ہیں۔ اس کے علاوہ لوگ گاؤں میں 5 مساجد ہیں، جن میں 4 اہل سنت والجماعت کی اور 1 اہل تشیع کی ہے۔ 2 یہاں کے سکول ہیں جو کہ گورنمنٹ پرائمری سکول فار بوائز، اور دوسرا سکول جو ہے وہ گورنمنٹ پرائمری سکول فار گرلز جو کہ لڑکیوں کے لیے ہے۔ اس کے علاوہ یہاں پر ایک بنیادی مرکز صحت ہے، ہسپتال ہے، جس پر جہاں یونین کونسل کے لوگ قریب و نزدیک قرب و جوار کے بھی لوگ یہاں پر آ کر اپنا چیک اپ کرواتے ہیں اور اپنا علاج کرواتے ہیں۔ آخر میں آپ لوگوں سے گزارش ہے کہ میرے چینل یوٹیوب چینل
دا یونیورس آف نالج اینڈ وزڈم کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو پریس کریں تاکہ آپ کو میری اگلی آنے والی ویڈیو آپ تک پہنچ سکیں اور دیکھ سکیں۔ اور اگر آپ فیس بک پر مجھے دیکھ رہے ہیں تو میرے فیس بک کا پیج کاروان کربلا اور صدائے انقلاب کو لائک کریں، فالو کریں اور اس ویڈیو کو آگے شیئر کریں۔ تو انشاءاللہ آگے آپ کو دوبارہ ملتے ہیں انشاءاللہ ایک اچھی اور نئی ویڈیو کے ساتھ۔ اب ہمیں اجازت دیں، آپ کا میزبان، آپ کا دوست قیصر عمران۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔